أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. إلهي کی یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں آتا سلگتے داغ ہیں دل میں جنہیں دھونا نہیں آتا الہی تیری چوکھٹ پر بیکاری بن کے آیا ہوں سراپا فقر ہوں عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. ماشاءاللہ ہم بہت مشہور ہیں جاوید صاحب سر آپ کا تشریف لائے بھی آپ سب کو استاد ہیں آپ سے ورلڈ آف وزڈم آپ کے شاگرد ہوں. یہ بڑی بابرکت محفل ہے اور اللہ سے مانگنے کا ٹائم ہے جو مرضی مانگے اللہ تو اللہ ہی ہے وہ تو کن فیکون ہے اس نے کہنا ہو جا تو ہو جانا ہے جس کا ہمیں نہیں پتہ کہ کس طرح ہوگا لیکن اس کو سب پتہ ہے وہ اس طریقے سے اس جگہ سے کرے گا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. میں بہت شکر گزار ہوں خالد گودل صاحب کا بہت ہی خوبصورت شخصیت کا مالک ہیں اور میری خوش قسمت یہ ہے کہ مجھے آپ سب سے ملنے کا موقع ملا. آج کی اس تقریب میں بلانا میرے لیے بڑی عزت و تکریم کی بات ہے. ایک دن چلے آنا اس دنیا سے بھی اور سر میری خوش قسمتی ہے کہ بیٹا میرا حافظ قرآن ہے تو اللہ نے مجھ پر بڑی رحمتیں کی. میں اور یہ بھی میرے لیے بڑی پرائڈ ہے کہ میں جس جگہ بیٹھا ہوں ایک تو یہ اللہ کا گھر ہے اور اس کے ساتھ جو بلڈنگ ہے اس نے پاکستان کو بڑے عظیم سپوت بیٹے اور بیٹیاں دی. شاید ایک لے مین کو یا ایک عام پبلک کو اس بات کا ادراک نہ ہو کہ سی پی ایس پی کی اہمیت کیا ہے. جنرل برقی صاحب نے جو بنیاد رکھی تھی اس بنیاد کے نتیجے میں پاکستان میں شاید لاکھوں نہیں کروڑاں زندگیاں ان کی صحت جو ہے اسی ادارے کی وجہ سے چل رہی ہے. میں اس کا بڑا بدہ ہوں کیونکہ اس ادارے کی وجہ سے پاکستان کی عزت پوری دنیا میں ہوئی ہے. عزت جو ہے وہ کرنی اس لیے ضروری ہے کہ آپ سب لیجنڈس ہیں, یہ نہیں کہ آپ سامنے بیٹھے ہیں. آپ لوگوں نے زندگی میں بڑی محنت کی ہے اور آپ پلیٹ ہے پاکستان کی, تو انشاءاللہ آپ کی قیادت میں ہم کام کریں گے. اللہ جتنا موقع دے گا ہمت سے زیادہ کام کریں گے. اس کا فائدہ عام آدمی کو ہوگا, اس کا فائدہ ہمارے معاشرے کو ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو آج کی خوبصورت تقریب اور یہ جو خوبصورت تین مہینہ ہے اس کی برکات سے پورے ملک پر رحمت کرے. آزمائشیں بہت زیادہ ہیں, مشکلات بہت زیادہ ہیں, کشمیر فلسطین بھی ہمارے سامنے ہے. تو اللہ سے دعا بھی یہی کریں کہ ہم اپنی زندگیوں میں وہ عظیم مقصد دے رہے ہیں جس کا خواب ہمارے بڑوں نے دیکھا تھا. تو اللہ نے ہم سب کو تو ہم پہ بڑی رحمت کی. ہمیں شاید ذاتی طور پہ تو اپنے لیے کچھ نہیں چاہیے لیکن نظریاتی طور پہ اور فاصلی طور پہ اور جو فرض ہے ہم سب کا ہمارے بڑوں کا اس میں ہم کافی حد تک ناکام ہیں. بسات ادب پاکستان کو اس وقت کامیاب کرنا ہے, ہم اپنا حصہ کامیابی میں ڈالیں, ہم اپنا حصہ ناکامیابی میں ڈالیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کامیاب سے رہو. بہت شکریہ آپ سب کا, تھینک یو ویری مچ. اب کالج کی بیاہ پہ شیخ صاحب اسپیشلی تشریف لائے ہوئے ہیں
मैं मनोरंजन साहब का स्पेशली सर आए हैं, बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ। अब आपके लिए भी कुछ चैलेंज आई, चैलेंज ये था कि सबसे अच्छा काम जो पिछले इंटरिम गवर्नमेंट ने किया, दो काम किए। एक तो जो टर्शी स्पेशलाइज केयर के जावेद अकरम साहब थे, इन्होंने एमरजेंसी मेडिसिन को एक जो एक एसेंशियल है अस्पतालों की चीज़, और तमाम झगड़े भी एमरजेंसी मेडिसिन जो होते हैं और वो फेस होता है अस्पताल का। और मैं क्योंकि पीएमडीसी में भी हूँ सर, पीएमडीसी में भी एक हो गया कि टर्शी केयर जो हॉस्पिटल हैं ठीक उनमें एमरजेंसी मेडिसिन डिपार्टमेंट होना चाहिए। इस वक्त मैं सर सबसे शुरू को ये नहीं कि आप कहें मैं तारीफें कर रहा हूँ, मेरी अगर किसी ने बात मानी है सीपीएसपी में तो खालिद मसूद गोंदले मान लिया, बाकी मान जाते हैं लेकिन टाइम लगता है। इन्होंने एज वीसी जो है ना वो शुरू किया किंग एडवर्ड में एमरजेंसी मेडिसिन प्रोग्राम। दूसरी बात, पंजाब गवर्नमेंट के जो इंटरिम गवर्नमेंट ने जमाल नासिर साहब थे, उन्होंने ये स्पेशलाइजेशन डीएचक्यू लेवल पे भी ले गए। सर बस मैंने सारी बात कर दी है, तमाम लोगों का शुक्रगुजारी करता हूँ, और इस बार इस्लामाबाद में भी हुआ है। और गोंदल साहब से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि बीइंग प्रेजिडेंट ये एक और सर नया ऑर्डर करें कि जितने हमारे सेंटर्स हैं उनमें जो है ना अब रूटीन मैटर ये हो जाए तरावी का कुरान पाक करना, हैदराबाद से लेकर ना गिलगित तक जितने सेंटर हैं, इंतजाम है तो वहाँ भी इंशाल्लाह अगले साल से सर इसका हम कुरान पाक का इंतजाम शुरू कर देते हैं। ठीक है सर, तो मैं बहुत शुक्रिया अदा कर सबको, और गोंदल साहब से जो मेरी मोहब्बत है ना वो इश्क और जज्बाती पान तक है। और अभी अब्राजा साहब से फॉर्मली फजाइले कुरान और रमजान के मुनासिबत से الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خياركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن من الشاهدين والشاكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين اللہ تعالیٰ جل شانہ جس انسان سے خوش ہوتے ہیں اس کو اپنے دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں۔ اللہ کے نام کی عزت ہے، اور جو اللہ کے نام کے ساتھ لگ جائے گا اس کی عزت ہے۔ اللہ والوں کی وجہ سے کائنات کا نظام چلتا ہے۔ اسی طرح سے اگر آپ قرآن پاک کی بات کریں تو لاہور شہر کے اندر اس وقت 1.5 کروڑ کی آبادی ہے، اور 1.5 کروڑ سے پہلے آپ اندازہ کریں جب سے لاہور ہے کتنے عرب لوگ گزر گئے ہوں گے، لیکن ایک آدمی مفسر قرآن، جی مفسر قرآن شیخ التفسیر، وہ جو ہیں حضرت لاہوری رحمۃ اللہ علیہ۔ تو جو ہی آپ لاہوری کی بات کریں گے تو اس کا مطلب احمد علی لاہوری ہوگا۔ اگر ایک طرف نام اللہ والے حضرت داتا صاحب کا ہے اور دوسری طرف نام شیخ و تفسیر احمد علی لاہوری کا ہے، درمیان میں جتنے لوگ آئے ہیں جنہوں نے اپنا اپنا نام بنانے کی کوشش کی ہے، نام رہے گا صرف اللہ کا، اللہ کے رسول کا اور اللہ والوں کا رہے گا۔ اس لحاظ سے میں آج کی تقریب میں 2003 سے ہم یہ خطاب کر رہے ہیں، 2003 سے خالد گوندل کھانے کھلا رہے ہیں سارے لوگوں کو، سوائے ان 5-6 بندوں کے جو دنیا سے چلے گئے ہیں، باقی یہ سارے چہرے وہ ہیں سوائے ان چند لوگوں کے جو نئے ہیں۔ 2003 سے جتنے لوگ تھے، یہ عامر زمان ہے، اپنا ڈاکٹر صاحب ہیں، محمود ایاز ہیں، یہ سارے جتنے ہیں سارے وہی ہیں۔ آج کی تقریب کا مقصد یہ ہے
اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ایک فقرہ فرمایا وہ اتو بہی متشابہا، کہ جب جنت میں لوگ جائیں گے تو وہ دیکھیں گے کہ ان کو سیب ملے، دور سے سیب آیا تو جنتی کہے گا وہ اتو بہی متشابہا، ایسا تو ہمیں سیب دنیا میں بھی کھاتے رہے تھے، تو یہ کیا نیا تحفہ ملا؟ اب جب وہ سیب کھانے لگیں گے، کھانے کھائیں گے تو اس کی لذت ہر ایک لمحے کے بعد جب لذت بدلے گی، اور 40 سال تک ایک آدمی وہ سیب کھاتا رہے گا اور اس کا ذائقہ بدلتا اور بہتر سے بہتر ہوتا رہے گا، پھر اسے اندازہ ہوگا کہ یہ اس کے مشابہت تو ضرور تھی لیکن اصل نہیں تھا۔ اللہ رب العزت حافظ قرآن کو بلائیں گے، عمر مسعود آ جاؤ، اب ان کو بلا لیا گیا، اب یہ آئیں گے، اب اللہ کی طرف سے ماں اور باپ کو یہ اعزاز ملا کہ اللہ کریم نے جوڑے عطا فرمائے اور اللہ اپنی شان کے مطابق جوڑا دیا، اور میرے آقا کے فرمان کے مطابق کہ پوری کائنات میں ایسا جوڑا کبھی کسی کو نہیں نصیب ہوا ہوگا، یہ دو جوڑے حافظ قرآن اپنے باپ کو اور ماں کو دلوا گیا۔ اب حافظ قرآن کو میرا اللہ بلائے گا، اور بلانے کے بعد اللہ رب العزت فرمائیں گے اپنے ملائکہ سے کہ اس حافظ قرآن کو ایسا تاج پہنایا جائے کہ اگر اس تاج کی، میرے آقا نے فرمایا اگر اس تاج کی یہاں جھلک نظر آ جائے تو سورج کی روشنی ماند ہو جائے، چاند گند ہو جائے، اتنا چمکدار وہ چاند ہوگا۔ دونوں ماں اور باپ کو جوڑے دلوا کر اور خود یہ تاج پہن کر اب اللہ فرمائیں گے میرے حافظ قرآن سے کہ پڑھ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے تو نے سی پی ایس پی کی مسجد میں بسم اللہ سے شروع کیا تھا اور شر وناس پہ ختم کیا، 6666 آیتیں ہیں، اب اللہ فرمائیں گے تو قرآن پڑھتا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا جا، تیرا مقام وہی ہوگا جہاں آخری آیت پر پہنچے۔ میں درخواست کرتا ہوں، بات ختم کرتا ہوں اسی بات پہ کہ آج 20 سال گزر گئے، میں بھی تقریباً اگر یہاں پاکستان میں موجود تھا ہر تقریب میں آیا، یہ اپنا امجد صاحب بیٹھے ہیں، سارے لوگ پرانے بیٹھے ہیں، 6 لاکھ حدیث میں سے کوئی ایک حدیث دائیں بائیں کھینچ کر بھی نکالا نہیں جا سکتا، 6666 آیتوں میں سے نکال کر بھی ترجمہ نکالا نہیں جا سکتا کہ کسی بادشاہ کو اعزاز حاصل ہو کہ وہ اپنے باپ کو جس پر جہنم واجب ہو چکی ہے جنت میں لے جائے، کسی اپنے دادا کو جس پر جہنم واجب ہو چکی ہے لے کر جائے، لیکن میں صدقے قربان جاؤں کملی والے کی زبان سچی، کملی والے کا بیان سچا، کملی والے کا سب کچھ سچا، وَمَن نَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے سچا کون ہو سکتا ہے؟ اس اللہ نے کہا پھر میرے خزانے میں بھی صادق الوعد الامین، میرے پاس بھی مصطفیٰ سے سچا کوئی نہیں، اس سچے مصطفیٰ نے کہا کہ جس کا بیٹا حافظ قرآن ہوگا وہ اپنے باپ کو اگر اس پر جہنم واجب ہے اسے جنت میں لے جائے گا، جس کا بیٹا حافظ قرآن ہے اگر اس کی ماں پر جہنم واجب ہے اگر تو ان کو لے جائے گا، دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا وائس چانسلر، بڑے سے بڑا منسٹر، بڑے سے بڑا چیف منسٹر، پرائم منسٹر، وہ آج تک کسی نے اس کی دلیل نہیں دی، وہ نہیں لے جا سکتا۔ اس لیے درخواست ہے کہ اپنا ایک آدھ بچہ، ایک آدھ بیٹا، ایک آدھ پوتا، ایک آدھ دوتا، ایک دوتی، کوئی نہ کوئی ایک حافظ قرآن بنا لو، یہ ہے اصل کمائی۔ یہ جو دنیا میں یہ دودھے والے یہ آتے بھی ہیں چلے بھی جاتے ہیں، لیکن قرآن جب سے کائنات آئی ہے یہ رہا ہے، اور جب تک یہ کائنات ختم ہوگی پھر بھی قرآن ہوگا، اور جہاں قرآن ہوگا وہاں صاحب قرآن ہوگا، اور جہاں صاحب قرآن ہوگا اس کی شان بھی ہوگی۔ سب سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں سر ان کا شکریہ بھی ادا کر دیں، اور کوئی ورڈ آف وزڈم آپ کا بھی، یاس صاحب ہمارے سی پی ایس پی کے ڈائریکٹر، نیشنل ایجنسی پروگرام، وائس چانسلر، سینئر کونسل ممبر، اور خاص طور پہ میرے بڑے بھائی شعیب صاحب کے چھوٹے بھائی۔ It remains as a formality for me. So I would on behalf of our patron in chief, Professor Zafrullah Chaudhary, the president of the college, Professor Khalid Masood Gondal, the senior vice president, Professor Shoaib Shafi, and the council members, Professor Amir Zaman, Professor Ibrahim Ashraf, and Professor Tayyib, on behalf of all of us and the deans and the faculty members, I am very pleased that all of you have come for this gracious ceremony. To main aap sabko daawat deta hu ki choti si hamare sath daawat qabool kare, hamare sath aaye, thoda sa hamare sath khaye piye, aur mere khayal mein is sab mein hum sab ki Allah taala se dua hogi
کہ ایک دفعہ پھر سے ہم سے خوش رہیں اور ہمیں معاف فرما دیں اس مبارک رات کے موقع پہ. بہت شکریہ. ہماری خطاؤں کو نہ دے, ہماری دعاؤں کو نہ دے. یہ اللہ ہماری صرف ایک قسمت ہے کہ ہم تیرے محبوب کے امتی ہیں. یا اللہ اسی قسمت کی لاج رکھتے ہوئے ہماری ساری خطائیں معاف کر دے, ہماری سارے گناہوں کو معاف کر دے. یہ اللہ ہم اس وقت میں پریشان ہیں, امت مسلمہ پریشان ہے. یا اللہ ہم سارے بے بس ہیں. یا اللہ تو بے بس نہیں. یا اللہ جو مسلمان اس وقت کٹ رہے ہیں, مر رہے ہیں, یا اللہ چھوٹے بس ہم بچے. یا اللہ ہماری بیٹیاں بہنیں ان کے سروں سے لائیں کھینچی جا رہی ہیں. یا اللہ 200 کروڑ مسلمان مل کے کچھ نہیں کر پا رہے. یا اللہ تو ابابیلوں کے ساتھ سے ہاتھی مروانے والا خدا. یا اللہ آج بھی ان مظلوموں کی مدد فرما, ان کی غیب کے خزانوں سے مدد فرما. یا اللہ جتنے پریشان حال ہیں, بیمار ہیں اسپتالوں میں گھروں میں, انہیں شفائے کاملہ عاجل عطا فرما. یا اللہ جو مظلوم ہیں ان کی قرضوں کی ادائیگی کی صورت پیدا فرما. یا اللہ ہم جتنے یہاں آئے ہیں ہم سب کو بھی, اور یا اللہ جتنے یہاں بیٹھے ہیں کسی کی ماں کسی کا باپ کسی کے دونوں تیرے پاس پہنچے ہوئے ہیں. یا اللہ اس تقدیم قرآن کی محفل میں, یا اللہ آج کی لیلت القدر کی رات میں ہم تجھ سے سوالی ہیں کہ ہمارے ان سارے بزرگوں کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا. یا اللہ ان کے عذاب قبول کو محفوظ فرما. یا اللہ ہم جتنے پاکستان پر کرم کی نظر فرما. یا اللہ جتنے حکومتوں میں کام کرنے والے ہیں ان کی لیلت کے خزانوں سے مدد فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.